हालेलुया। जिंदगी के मालिक, हम तेरे पास इस ईमान से आते हैं कि झुकना तेरे सामने रवा है। तू सिजदों के लिए खुदा है और मैं ईमान रखता हूँ कि खुदा है तो हमें सुन रहा है। अब वक्त है कि हम तेरी आवाज़ को सुने, तो हमें शिरमा होने का फजल बख्श खुदा के बेटे के नाम से, आमीन। मेरे साथ खुलिए आज खुदा के ज़िंदा पाकलाम में से अपनी राय को आजमाएंगे किसी के लिए। नए नामों में रसूलों के अमाल, उसका पहला बाब 10वीं आयत से 11वीं आयत तक पढ़े। मेरे साथ बोलिए, नए नामों में अमाल की किताब, उसका पहला बाब 10वीं और 11वीं आयत हम तिलावत करेंगे। पाकलाम में यूं लिखा, और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो दो मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दों, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देख रहे हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है, इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा। खुदा के शुक्र उसके कलाम के लिए सबके आमीन। यीशु में आप सबों की सलाम की, यीशु में आप सबों की सलाम की। मैं ईमान रखता हूँ कि आप अपने खानदानों में खुश हैं और खुदा की बरकतें आपको मिल रही। याद रहे कि यीशु आसमान पर जिंदा है। हम ईमान रखते हैं कि यीशु को पकड़वाया गया, यीशु मसलूब हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा। और ईमान की पीक ये है कि यीशु आसमान पर किबरिया के दाहिनी तरफ जिंदा मौजूद है। आज इस बात की अहमियत को समझना, जानना, सीखना जरूरी है। खुदावंद जो कादिर मुतलक है, खुदावंद जो किबरिया के दाहिनी तरफ बैठा, वो कितनी कुदरत मालिक है। खुदा जो कुल इख्तियार रखता, जो कुल कायनात का बनाने वाला, हर एक चीज उसके हाथ से निकली है, हर एक तख्लीक उसकी दस्तरस से बाहर नहीं, कुछ भी यीशु से या खुदा से बैर नहीं। जिस कदर बाप जिंदगी रखता है, बेटा भी उसी तरह ही रखता है। जिस कदर बाप मौजज़े करता है, उसी कदर बेटा भी मौजज़ात करने पर कुदरत रखता है। इतना समझ लें जरूरी है कि एक मसीही वो है जिसकी जिंदगी में रूहानी तजर्बा। मैं जाता हूँ मुख्तलिफ कलीसियाओं में, मुख्तलिफ खानदानों में, यहाँ भी बहुत सारे खानदानों में, कहने को बहुत सारे लोग दुआ को भी नजर आते हैं, कहने को बहुत सारे लोग बड़े परहेजगार भी नजर आते हैं, कहने को बड़े लोग खुदा के कलाम पढ़ने वाले भी नजर आते हैं, लेकिन साल हर साल दुआएं करने वाले, साल हर साल मुत्तकी रहने वाले, साल हर साल बाइबल पढ़ने वाले खाली नजर आते हैं। खाली ब्लैक फेसेस, खाली चेहरे, अंदर कुछ नहीं। मुंह से लफ्ज निकल रहे हैं लेकिन अंदर से उसका एहसास नजर नहीं आता। हम अंदर से मसीह को वो दर्जा ही नहीं दे पाए, इसकी वजह से हमारे अंदर से वो दुआएं नहीं निकलती, हमारे अंदर से वो लफ्ज नहीं निकलते। वो यकीन माने ऐसा होना हमारे ईमान के लिए खतरे का बात है। ऐसी कंडीशन या ऐसी कैफियत या ऐसी हालत होना हमारे ईमान के लिए खतरे का बात है। अगर मैं जो आज फिर पढ़ा है मुक़द्दस यूहन्ना के इंजील बयान में से, अगर आप मेरे साथ हमारा खोल सकते हैं उसको खोलिए। निकोदेमस के साथ जब यीशु बात कर रहा था तो तीसरे बाप के जरा सारे हाल को पढ़िए। जब आप घर में जाते हैं तो तीसरे बाप को पढ़िए कि यीशु
निकोदेमस की हालत को देखा। यीशु ने कहा तू काहिन है, अच्छे ओहदे पर है, सब कुछ जानता है, खुदा के कलाम को पढ़ता है, तू अपनी जिंदगी में रोजे भी रखता रहा होगा, तो अपनी जिंदगी में अच्छे हदिये भी पेश करता रहा होगा, तू अपनी जिंदगी में बड़ा अच्छा परहेजगार भी रहा होगा, तू अपनी जिंदगी में अच्छा खुदा के हुक्मों पर चलने वाला भी रहा होगा, लेकिन वो खाली है। यीशु ने कहा कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा न हो, खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। तो उसने यीशु से कहा ऐसा कैसे हो सकता है, क्या मैं दोबारा अपनी माँ के पेट में जाऊंगा? यीशु ने कहा मैं तुमसे फिर कहता हूँ, जो जिस्म से पैदा हुआ है जिस्म है, जो रूह से पैदा हुआ है रूह है। ताज्जुब न कर कि मैंने तुझसे क्या कहा, तुम्हें नए सिरे से पैदा होना जरूर है। वो इन बातों को समझ नहीं पा रहा। हमारे यहाँ भी ऐसे ही, हम भी ऐसे ही। बज़ाहिर बहुत सारे खुदावंद के पासबान हमें चलते फिरते हुए नजर आते हैं, लेकिन खुदा का कलाम अंदर नहीं है। हम सिर्फ पढ़ना जान गए हैं, लेकिन सीखना हमें नहीं आया, क्योंकि हम पढ़ तो रहे हैं कि रूहुल कुद्स हमारा उस्ताद है जो हमें सिखा रहा है, लेकिन रूहुल कुद्स का तजर्बा कभी हमारी जिंदगी में हुआ ही नहीं। हम पढ़ते तो हैं कि खुदा का रूह हमें सिखा रहा होता है, लेकिन हमने कभी उसके सीखने के लिए उसकी आवाज को सुना ही नहीं। और जान लीजिए, अगर आप चलते फिरते मसीह हैं तो समझ लें कि आपका रास्ता भट्टी की तरफ जाता है जो आग वाली है और आसमान पर मौजूद है। अब मसीही वो है जो जिसमें ठहराव आ गया है। यीशु गाली देके गाली सुन के किसी को गाली नहीं देता, मुक्का मारने वालों को मुक्के नहीं मारे यीशु ने। और हमारी जिंदगी में तेजी इस कदर बढ़ गई है, हम यीशु से भी आगे बढ़ना चाह रहे हैं, हम यीशु से भी आगे बढ़ रहे हैं। यीशु ने जिन बातों पे हमें खामोश रहने के लिए कहा है, हम उन बातों पर लंबी लंबी गुफ्तगू कर रहे हैं, हम उन बातों को बढ़ा चढ़ाकर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन यकीन माने, तो फिर से कह रहा हूं, अगर आप ऐसे मसीही हैं तो फिर आप अच्छी जगह नहीं जाना। रूहुल कुद्स जो हमारा उस्ताद है, आज जमीन पर रूहुल कुद्स मौजूद है। यीशु ने कहा मेरा जाना तुम्हारे लिए मुफीद है, अगर मैं जाऊं तो बाप से तुम्हें दूसरा मददगार मिल जाएगा, यानी रूहुल कुद्स तुम्हें मिल जाएगा। और यीशु के जाने के बाद ये वादा पूरा भी हुआ। रूहुल कुद्स जमीन पर हम सबको मिला और एक बड़ी भीड़ में रूहुल कुद्स की आवाज सुनी। लेकिन 16 मुल्कों के लोग रूहुल कुद्स की आवाज को सुनी। छोटी सी जमात दुआ कर रही थी और उस सब की आवाज 16 मुल्कों के लोग सुनी। और हमारे यहाँ रटी रटाई दुआएं और कुछ विर्द के हिस्से जो हमें याद हो गए हैं, हमने वो सीख लिया है। तो बाइबल हम पकड़ते हैं और समझते हैं कि हम पादरी बन गए, हम अच्छा सुना सकते हैं, हम अच्छा बोल सकते हैं। लेकिन याद रखिए, आज ईमान का मयार सिर्फ अच्छा पढ़ना नहीं है, ईमान का मयार अच्छा सीखना है और अच्छा सीखने के बाद उस पर अमल करना। ज़बूर में खुदा ने कहा कि चुप हो जा, खामोश रह, मैं जो बोल रहा हूं उसको सुन। इख्तियार की बात कर रहा है कि खुदा कह रहा है मुझे सुन के मैं क्या कहता हूं, क्योंकि खुदा मैं हूं, मैं खुदा हूं, मेरी सुन, अपनी ना सुना। इंसान ऐसे ही सुबह उठ के दुआ मांगी और जल्दी जल्दी में बहुत सारी बातें कर दी, जैसे भी ज़हन में आई, जैसे भी लफ्ज़ों में निकल गई, जल्दी जल्दी से दुआ मांगी। खुदा का कभी जवाब भी नहीं दिया। हम कभी खामोशी में थोड़ी देर भी नहीं रुके, थोड़ी देर भी नहीं, क्या सुने कि खुदा मेरे कानों में अपनी आवाज़ डाल के क्या सुनाना चाह रहा है, खुदा मुझे क्या कहना चाह रहा है, हमने कभी नहीं सुना। और इसीलिए इस दिन की अहमियत आज मेरी जिंदगी में, इस दिन की अहमियत बहुत ज़्यादा है। और आज जो मैंने लफ्ज़ बोला है, मैं बयान करने जा रहा हूँ, आज सऊल मसीह का दिन है। अंग्रेजी जुबान में एक लफ्ज़ आता है एडमंड, एक होता है असेप्शन।
ایڈونٹ ہوتا ہے آسمان سے زمین کی طرف آنا، جیسے ہم کرسمس کے سیزن کو ایڈونٹ سیزن کہتے ہیں۔ اسینشن لفظ ہوتا ہے زمین سے آسمان کی طرف جانا۔ اور آج کے دن یسوع مسیح زمین سے آسمان کی طرف گئے۔ اور یقین مانے، میں 2012 میں جب اس کے تھیسس لکھ رہا تھا، ایک کتاب لکھ رہا تھا، تو مجھے خداوند نے ایسی حقانیت کو مجھ تک پہنچایا، ایسی حقیقت کو مجھ تک پہنچایا، جس سے میں اس بات کے لیے اندر ہی اندر بہت بڑا محسوس کر رہا تھا کہ خدا نے مجھ سے یہ کام کروایا اور ایک کتاب میں نے 72 صفحوں کے لیے کی۔ اس میں نے بات کو بیان کیا کہ یسوع کا صعود کس طرح سے ہوا۔ اگر یسوع صعود فرما گیا ہے تو پھر یسوع کیا کر رہا ہے؟ میں یسوع کی وہ باتیں لکھ رہا تھا، مجھے یقین مانے کہ خدا کے روح نے میری ڈائریکٹ آ کے میری رہنمائی کی۔ اور سب سے پہلے لکھنے والے تھیسس میں سے پہلا شخص میں تھا جس نے یہ تھیسس لکھا تھا۔ میرے ساتھی لوگوں نے اپنے اپنے ٹاپکس پہ جو انہیں دیے گئے تھے، جو سلیکٹ کیے گئے تھے، ان کو ٹاپکس ملے تھے۔ جیسے مجھے یہ ٹاپک ملا تھا صعود مسیح کے بارے میں، کہ یسوع صعود کرنے کے بعد آسمان پر جب چلا گیا ہے تو کیا کر رہا ہے؟ یسوع کی خدمت کیا ہے؟ آسمان پر یسوع کی خدمت کیا ہے؟ زمین پر تو وہ خدمت کر ہی رہا، منادی کر ہی رہا، تعلیم دے ہی رہا، شفائیں دے ہی رہا، معجزات کر ہی رہا۔ لیکن میرے تھیسس کا ٹاپک تھا کہ جب یسوع صعود کر گیا تو پھر آسمان پر یسوع کی خدمت کیا، یسوع کی منسٹریز کیا، یسوع کی آفیسز کیا۔ پھر میں نے ان باتوں پہ تھیسس لکھا۔ مجھے خدا نے بہت ساری حقیقتوں سے آگاہی بخشی، اور میں آج بڑے خوشی کے ساتھ ان باتوں کو بیان کرتا ہوں۔ اگر یسوع آسمان پر نہ جاتا تو کبھی ایمان اتنا بڑا ہمارا نہ ہو۔ اگر یسوع آسمان پر نہ جاتا تو آج کوئی فخر سے یہ نہ کہتا کہ میرے یسوع کی قبر خالی۔ اگر یسوع آسمان پر نہ جاتا تو ہم آج فخر سے یہ نہ کہہ پاتے کہ یسوع نے موت پر فتح پائی۔ اگر یسوع آسمان پر نہ جاتا تو ہم میں سے کوئی ایسا نہ کہتا کہ قبر ہمیں کبھی دبا نہیں سکے، جس طرح یسوع قبر میں رہا اور قبر یسوع کو دبا نہیں سکے۔ یہ میرے ایمان کی سب سے بڑی خوشی کی بات ہے۔ اور میں چاہتا ہوں جو خوشی میں اپنے اندر محسوس کر رہا ہوں، میرے رونگٹے کھڑے ہیں سچ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس خوشی کو محسوس کریں کہ یسوع میرے لیے آسمان پر چلا گیا، میرے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اپنے لیے کہیں، میرے لیے، میرے ساتھ ہی یسوع میرے لیے آسمان پر گیا۔ اور یہ ایمان کی سب سے بڑی بات ہے۔ اسی لیے یسوع نے کہا نیقودیمس سے باتیں کرتے ہوئے میرے ساتھ ہوئی، تیسرا باب جو ہے نا تیرہویں باب میں 13ویں آیت میں یسوع نے کہا اور آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوا اس کے جو آسمان سے اترا ہے، یعنی ابن آدم جو آسمان میں ہے۔ اب یسوع اپنے اختیار کی بات کر رہا تھا۔ اب میں یسوع کا اختیار کی بات کروں تو یسوع نے کہا ابن آدم کو اختیار حاصل ہے، وہ اپنی جان دے بھی سکتا ہے اور اپنی جان لے بھی سکتا ہے۔ فلپس نے یسوع سے کہا اے یسوع، اے ربی، اے مالک، اے آقا، اے ربی، ہمیں بھی خدا کو دکھا۔ تو یسوع نے کہا کیا تو روز مجھے دیکھتا نہیں؟ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، باپ مجھ میں ہے اور میں باپ میں ہوں۔ اس بات کی گواہی یسوع نے اس طرح دی کہ بیٹا خود سے کچھ نہیں کرتا، جو میرا باپ کرتا ہے، جو میں اپنے باپ کو کرتا ہوں دیکھتا ہوں، میں بھی وہی کچھ کرتا ہوں۔ یسوع اپنے اختیار کی بات کر رہا ہے کہ اگر یسوع زمین پر موجود ہے تو اسی قدر یسوع آسمان پر بھی موجود تھا۔ لکھا ہے ابن آدم جو آسمان میں ہے۔ یسوع جس قدر زمین پر موجود تھا وہ اختیار کے لحاظ سے، وہ اپنے جلال کے اعتبار سے جس قدر زمین پر موجود تھا اسی قدر وہ آسمان پر بھی موجود تھا۔ یسوع کے قول میں سے ذرا غور سے پڑھیے تو وہاں پر لکھا ہے کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ جانے کی بات نہیں کی، آنا تو اس کے لیے کہتے ہیں وہ آسمان پر پہلے سے موجود ہے، اور یسوع پہلے سے موجود تھا۔ یسوع اپنے اختیار کی بات کر رہا تھا، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اب یہاں پر پھر یسوع اسی اختیار کی بات کر رہا تھا کہ آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوائے اس کے جو آسمان سے اترا ہے۔ اب سے جو آسمان سے زمین کی طرف آیا، جس کی نوید ایک تارا سنا رہا تھا،
جس کی خوشخبری ایک تارا سنا رہا تھا، جس کی خوشخبری فرشتوں کے گروہ نے بھی دی، آگ میں پارا پر خدا ان کی تعریف، اور زمین پر ان آدمی میں جن سے وہ راضی ہے سنا، اس کی گواہی دینے کے لیے تارا آیا، اس کی گواہی دینے کے لیے فرشتوں کی گروہ آئی، اس کی گواہی دینے کے لیے جب یسوع بپتسمہ لے رہا تھا، تب یونس ربانی کے بعد جب یسوع بپتسمہ لیتا ہے، اس کی گواہی دینے کے لیے آسمان سے آواز آئی، دیکھو یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں اب یسوع اپنے پیار کی بات کرتا، جس قدر یسوع آسمان پر موجود تھا، یسوع اسی قدر زمین پر بھی موجود تھا، اور یسوع نے اسی اختیار سے کہا کہ آسمان پر کوئی نہیں چڑھا، اس نے کہا صرف ابن آدم کو اختیار حاصل ہے کہ وہی دوبارہ آسمان پر جا سکتا ہے اور کوئی نہیں جا سکتا، اور یسوع جسم میں گیا ہے، لکھا ہے، میں نے مال کی کتاب سے پڑھا تھا کہ گھبراؤ نہیں، فرشتوں نے شاگردوں سے کیا کہا، اے گلیلی مردوں تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو، یہی یسوع جو تمہارے پاس آسمان کی طرف اٹھایا گیا ہے اسی طرف گیا ہے۔ اور یاد ہے کہ یسوع جسم میں تھا، لیکن اس کا جسم نورانی ہو گیا تھا، اس کا جسم جلالی ہو گیا تھا۔ یسوع نے اسی لیے اگر جسم چھوا نہ جا سکتا تو یسوع کبھی یہ بڑا زور سے نہ کہتا توما سے کہ زخموں میں ہاتھ ڈال کے دیکھ میں ہی یسوع ہوں۔ یسوع نے کہا میری پسلی میں ہاتھ ڈال کے دیکھ جسے بالا مار کے چھیدا گیا تھا۔ اگر یسوع کا جسم چھوا نہ جا سکتا تو یسوع کبھی زور سے یہ بات، یسوع نے اپنی ماں سے کہا مجھے ابھی نہ چھو کہ میں ابھی باپ کے پاس نہیں گیا۔ اس بات کا اقرار تھا، اعلان تھا کہ یسوع جسم میں گیا، نورانی جسم، روحانی جسم، جلالی جسم۔ اسی لیے پولس کہتا ہے کہ جب ہم زندہ ہوں گے اور جو زندہ ہوں گے وہ بدل جائیں گے، جو یسوع کے ساتھ مسیح میں چلے گئے ہیں، سو گئے ہیں، وہ نیند سے جگا دیے جائیں گے اور ان سبوں کے بدن بدل جائیں گے، اور بدن کون سے ہوں گے؟ جو یسوع کے ہوں گے، اس طرح کے یسوع کا۔ اسی فرشتے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ جس یسوع کو تم آسمان کی طرف جاتے ہوئے دیکھتے ہو، جس حالت میں بھی جاتے ہوئے دیکھتے ہو، اسی حالت میں یسوع دوبارہ آسمان سے زمین کی طرف ضرور آئے۔ میں کہتا ہوں کہ آج میرا ایمان کامل ہو گیا کہ یسوع آسمان پر میرے لیے چلا گیا تاکہ اوپر جا کے بھی میری مدد کر پائے۔ آج یسوع نے میرا ایمان کامل کر دیا کہ اگر میں گناہ کروں تو یسوع اوپر بیٹھا ہے، میرے گناہ کے اقرار کے بعد مجھے معاف کر دے۔ آج یسوع نے میرے ایمان کو مکمل کر دیا کہ اگر میں شفایتی بن کے کسی کے لیے دعا مانگوں تو خدا میری صدا کر سکے۔ آج یسوع نے میرا ایمان کامل کر دیا کہ اگر میں کسی کے لیے بھی خدا کے سامنے جھکوں تو وہ میری صدا کا جواب ہے۔ یسوع آسمان پر موجود ہے اور میرا دل ہمیشہ خوش رہتا ہے کہ یسوع میرے لیے آسمان پر۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس خوشی کو محسوس کریں۔ وہ سب سے بات جو آپ سے کرتا ہے، جو بھی آپ سے کرتا ہے، اس سے کہیں کہ میرا یسوع زندہ ہے، میرا یسوع آسمان پر باپ کے دائیں طرف، کبریا کے دائیں طرف موجود ہے۔ یسوع ہمارے ایمان کو مکمل کرنے کے لیے سب کچھ کرتا ہے۔ اسی لیے زندہ کے پاس جا کے ہم جب بھی اقرار کرتے ہیں تو وہ ہماری سنتا ہے۔ اس لیے فرشتوں نے بھی جب قبر میں سے یسوع زندہ ہوا تو فرشتوں نے کیا پیغام دیا، کیا سوال کیا؟ یسوع کے بارے میں فرشتوں نے بتایا زندہ کو مردوں میں کیوں؟ جو زندہ ہے اسے ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جو زندہ ہے وہ ہمارے سامنے ہو۔ یسوع زندہ ہے، جس نے کہا 2 یا 3 میرے نام سے متفق ہو کر جمع ہوں گے میں وہاں پہ موجود ہوں۔ کیسا ایمان ہے، کیسا مضبوط اور بڑا ایمان ہے مسیحیوں کا کہ آپ جہاں پہ کہیں اکٹھے ہوتے ہیں اور یسوع نام کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں تو یسوع وعدے کے مطابق ہمارے درمیان۔ کوئی نبی ایسا کہہ نہیں پایا، کوئی ایسا کر نہیں پایا۔ ڈھیر لگے ہوئے ہیں قبروں میں، لیکن یسوع کی قبر بھی خالی، یسوع موت پر بھی فاتح، یسوع قبر پر بھی قادر ہوا اور آسمان پر جانے کے لیے اپنی گزر پان تک پہنچا۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس ایمان کو مضبوط
محسوس کریے کہ یسوع میرے لیے آسمان، یہ ہمیشہ سے میری خوشی کا باعث ہے۔ اس بات کا بیان دنیا کے سارے عالموں نے کیا، اسکالرس نے کیا، پریچرس نے کیا، جو غیر مسیحی تھے، جو مسیح کو غیر قوموں میں رہ کر دیکھ رہے تھے، ان سب لوگوں نے کتابوں میں بیان کیا کہ یسوع آسمان کو زندہ اٹھا لے۔ ہمیں اس ایمان کو محسوس کریں تاکہ ہمارا ایمان زندہ رہے۔ زندہ ایمان والا ہمیشہ کی زندگی میں جا سکتا ہے، مردہ ایمان والا آگ کی بھٹی میں چلا جائے۔ اس لیے اپنے ایمان کو زندہ رکھیں۔ خدا اسلام کے بدولت ہم سبوں کو اپنی برکتوں سے نوازیں۔ سر کو جھکائیں اور دعا مانگیں۔